بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈس۔ بہت ہی کمال کی جابس لایا ہوں جو کہ سعودی عربیہ کی بڑی ہی مشہور و معروف کمپنی ہے، تو ویڈیو میں آگے چل کے آپ کو ان کی ساری ڈیٹیلس بتا دیتا ہوں۔ اس سے پہلے اگر آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ دیے گئے بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں، کیونکہ میں ڈیلی کسی نہ کسی کنٹری کی جابس اپلوڈ کرتا رہتا ہوں۔ ہمارا مقصد آپ بھائیوں کی ہیلپ کرنا ہوتا ہے، اس لیے ہم جتنی بھی جابس آپ کے لاتے ہیں وہ 100% گرنٹیڈ ہوتی ہیں، کسی قسم کا کوئی فراڈ نہیں ہوتا، 100% ریئل جابس ہوتی ہیں۔ تو اس کے علاوہ اگر آپ نے ابھی تک جو ہے ہماری ویب سائٹ پہ وزٹ نہیں کیا تو نیچے ڈسکرپشن کے اندر جائیں اور ویب سائٹ پہ وزٹ کریں۔ اس کے علاوہ گوگل میں ڈائریکٹ سرچ کر سکتے ہیں www.ilmkari.com، آپ کو وہاں پہ لیٹسٹ جابس ملیں گی۔ تو یہ جو جابز ہیں یہ بن لادن کمپنی کی طرف سے ہیں۔ بن لادن کمپنی جو کہ مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں اس کے پروجیکٹ چل رہے ہیں، حرمین شریفین کو وسیع کیا جا رہا ہے۔ تو اس کے علاوہ بھی اس کے پروجیکٹ جو ہیں وہ چل رہے ہیں سعودی عربیہ میں، اور کچھ سال پہلے جب جو ہے وہ ایک حادثے کی وجہ سے اس کمپنی کو جو ہے وہ بالکل ڈراپ ڈاؤن کر دیا تھا، ابھی جو ہے وہ اس کا جو ہے وہ عروج پہ یہ کمپنی ہے۔ اس کو جو ہے وہ منتھلی جو ہے سعودی عربیہ سے اس کو بل مل رہے ہیں، اور بہت ہی یعنی کہ اس کا جو ہے وہ عروج سیم پہلے کی طرح واپس آ چکا ہے۔ تو اگر آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں بن لادن گروپ میں تو اپلائی کر سکتے ہیں۔ بہت ساری پوسٹیں ہیں، جنرل میکینک، پلمبر، پمپ ٹیکنیشین، واٹر ٹریٹمنٹ، یہ ساری پوسٹیں میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، آپ نے دیکھ سکتے ہیں۔ ویلڈر، آرگن ویلڈر، اس کے بعد چلر سروس مین، بلیک اسمتھ سروس مین، براس ٹیکنیشین، لو وولٹ الیکٹریشین، میڈیم وولٹ الیکٹریشین، الیکٹریکل کنٹرول ٹیکنیشین، سرکٹ بریک الیکٹریشین، الیکٹریکل سروس مین، ریلے پروٹیکشن اسپیشلسٹ، پاور پلانٹ الیکٹریکل سروس مین، اور یہ ساری جتنی بھی پوسٹیں ہیں آپ نے دیکھ لینی ہیں۔ ٹائل فکسر، لیب ٹیکنیشین روڈ، سول، الیکٹریکل، میکینیکل، سول، ساری جابز اس کے اندر اویلیبل ہیں، آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ سول جابز بھی اویلیبل ہیں، مطلب یہ میڈیکل شعبہ جات کے متعلق بھی اس کے اندر جابز ہیں، اور ٹیلنگ سروس جیسا کہ ٹیلر کپڑے سینے کا کام جو جانتا ہو اس کے لیے بھی ہیں، پرنٹنگ کے لیے بھی ہیں، مطلب آفس جابز بھی ہیں، کمپیوٹر ٹیکنیشین، آپریٹر، تو یہ الیکٹرانکس جاب بھی ہیں، مطلب الیکٹریکل، الیکٹرانکس، میکینیکل، سول، آفس جاب، ساری اس کے اندر۔ تو اس کی جو ہے وہ کیمیکل اسسٹنٹ جو ہے پلس میسن، اس کے علاوہ سول جاب آپ کے سامنے میں اور دکھا دیتا ہوں۔ الیکٹرانکس جاب جو ہے وہ الیکٹرانکس ٹیکنیشین، الیکٹرانکس بی ایس سی ایس، الیکٹرانکس ٹیکنیشین، الیکٹرانکس ساؤنڈ سروسز مین، اور آفس اکوپمنٹ ٹیکنیشین، آفس کے لیے بھی جابز ہیں۔ اس کے بعد ایچ وی اے سی کے لیے، اے سی اگر ٹیکنیشین ہے تب بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ میکینیکل ٹریڈ ہیلپر، پلمبر سروس مین، انسولیٹر، پمپ آپریٹر، چلر آپریٹر۔ سیلریز آپ نے سامنے دیکھ لینی ہیں، ساری سیلریز بھی لکھی ہوئی ہیں، تو اپلائی کر سکتے ہیں۔ مندرجہ بالا فیلڈ میں 5 سے 7 سال تجربہ اور ڈپلومہ ہولڈر افراد فوری رابطہ کریں۔ اگر آپ کے پاس ڈپلومہ ہے 1 سال کا تب بھی چلے گا، 2 سال کا تب بھی چلے گا، 3 سال کا تب بھی چلے گا، اور آپ نے سی وی سینڈ کرنی ہے جو ہے وہ، اگر آپ گلف ریٹرن ہیں تو آپ کو ترجیح دی جائے گی۔ تو اس کے علاوہ جو ہے وہ سعودی عرب سے واپس آئے ہوئے افراد کے لیے یہ ہے کہ اصل خروج کا پیپر اور این او سی کا لیٹر لازمی ہونا چاہیے۔ تو باقی جو کھانا دیش میڈیکل سب کچھ کمپنی کا ہے، آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ سی وی، پاسپورٹ، شناختی کارڈ جو ہے وہ اس کے ساری جو ہے آپ سال کر سکتے ہیں اسکین کر کے۔ اور سی وی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اگر آپ کے پاس سی وی انٹرنیشنل فارمیٹ کے اندر موجود نہیں ہے تو سی وی جو ہے بنوا سکتے ہیں، کسی بھی جا کے کمپیوٹر والے سے بنوا سکتے ہیں۔ اگر آپ نے سی وی فارمیٹ نہیں دیکھا تو ڈسکرپشن میں ابھی جائیں، ہماری ویب سائٹ پہ وزٹ کریں، وہاں پہ آپ کو یہ فارمیٹ مل جائے گا، لاسٹ پہ آپ کو سی وی فارمیٹ مل جائے گا، آپ وہاں چیک آؤٹ کر سکتے ہیں، اسی طرح کا سیم آپ بنوا سکتے ہیں جا کے کسی بھی کمپیوٹر والے کی دکان سے۔ اگر آپ کمپیوٹر والے کسی دکان سے نہیں بنوانا چاہتے تو آپ ہماری جو ہے ٹیم ممبر سے بنوانا چاہتے ہیں تو آپ اس سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس کا واٹس ایپ نمبر ہے 03459747514، دوبارہ بتا دیتا ہوں 03459747514۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو کسی قسم کا کوشچن ہے جابس کے ریلیٹڈ تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، واٹس ایپ نمبر ہے 03038404659۔
दोस्तों इसके अलावा आपको पता होगा कि जो है वो तीन ऐसे मेरे दोस्त जब 10,000 सब्सक्राइबर हुए थे तो मैंने बोला था उनके लिए एक जो है उनके लिए मेरी तरफ से गिवे था। तो मैंने जो बोला था कि तीन ऐसे बंदे जिनका एक का नाम बिलाल था, एक का नाम मुजाहिद था और एक का नाम जो है वो खालिद था, तो उनके क्लियर हो चुकी हैं, टिकट कन्फर्म हो चुकी है, वीज़ा स्टैम्प हो चुका है, बिल्कुल रेडी है सब कोई, ठीक है। तो मेरी उनसे ये रिक्वेस्ट है कि वो मुझसे रब्ता कर सकते हैं व्हाट्सएप पर या जो है वो मुझे डायरेक्ट कॉल कर सकते हैं मेरे जो है सॉरी नंबर से। तो दोस्तों ये थी आई की जॉब जो मैंने आपके साथ शेयर कर दी हैं। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर देना, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यार सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, अल्लाह हाफिज़।